बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम और अस्सलामुअलैकुम। 29 जून पाकिस्तान में पीर की सुबह आसिम मुनीर्स डिफैक्टो फॉर्म 47 मिलिट्री राज डे 212। आज की अहम तरीन खबरों में सबसे पहले डिस्कस करते हैं जियो टीवी की बंदिश का मामला। 10 मुहर्रम को जियो टीवी के ऊपर एक ऐसा प्रोग्राम चला जिस पर पैमरा ने फौरी एक्शन लिया और जियो टीवी को 15 दिन के लिए बंद कर दिया। उसके बाद जियो टीवी ने खुद से ही अपनी यूट्यूब की जो नशरियात है वो भी बंद करने का फैसला किया। ये बहुत ही बड़ा इकदाम है पैमरा की तरफ से भी और जियो टीवी की तरफ से भी। ये सब कुछ क्या हुआ है और अब उलमा कराम जो हैं वो जियो टीवी के खिलाफ स्ट्राइक्स कर रहे हैं, हड़तालें कर रहे हैं और कह रहे हैं कि जियो टीवी को मुस्तकिल तौर पर बंद कर देना चाहिए। पहले इसके कुछ फैक्ट्स बता दें और फिर इसके ऊपर तज्जिया भी करते हैं। पहले इसके फैक्ट्स ये हैं कि 10 मुहर्रम को जियो टीवी ने एक डॉक्यूमेंट्री नशर की, सफरे इश्क। उस डॉक्यूमेंट्री में खुदा न खास्ता शायद उन्होंने मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शबी जो है वो एयर कर दी और उस वजह से आवाम का जो गम व गुस्सा था या रिएक्शन था या दिल आज़ारी थी वो फौरी तौर पर सोशल मीडिया पर भी और वैसे भी आना शुरू हुई। मामला इतना नाजुक है, मामला इतना ज़्यादा आपको पता है कि गंभीर है कि शायद जियो टीवी की जो इंतज़ामिया है वो शुरू में इस मामले को समझ ना सकी। मतलब कि उनको शुरू में समझ ना आई कि ये सब कुछ हुआ क्या है या कितना ज़्यादा संगीन हो गया है। तो उनका जो शुरू का रिस्पॉन्स था वो ये जाहिर करता था कि वो इस सारे मामले को अभी भांप नहीं पाए। उसके बाद पैमरा इस सारे मामले के अंदर दाखिल हुआ और पैमरा ने जियो टीवी का 15 दिन के लिए जो लाइसेंस था वो सस्पेंड कर दिया और उन्हें कहा कि तमाम नशरियात भी अपनी सस्पेंड कर दें। अच्छा, माजी में भी टेलीविज़न चैनल्स के लाइसेंस भी मुअत्तल होते हैं और नशरियात भी, लेकिन टेलीविज़न चैनल्स ये करते हैं कि वो अपनी नशरियात जारी रखते हैं। ये ज़हन में रखिएगा कि पैमरा जो है उसका दायरा इख्तियार जो है वो उस सारे सिस्टम पर है जो सेटेलाइट से आपकी केबल पर आता है। घर में जब आप टेलीविज़न ऑन करते हैं तो जो केबल पर आता है वो सारा पैमरा के अंडर है, लेकिन जो यूट्यूब पे आता है वो पैमरा के अंडर नहीं है। तो अमूमी तौर पर जब पैमरा लाइसेंस सस्पेंड करता है, नशरियात मुअत्तल करता है, तो सेटेलाइट से आपके जो चैनल्स आते हैं केबल टीवी के ऊपर वहाँ पर तो बंद हो जाता है चैनल, लेकिन यूट्यूब पर चलता रहता है। इसका मतलब ये है कि चैनल का जो न्यूज़ रूम है, बुलेटिन है, वो एज़ इट इज़ सारा काम एक टीवी चैनल वैसे ही करता रहता है और अपनी ट्रांसमिशन को वो यूट्यूब पर डालता रहता है। इस बार जियो टीवी ने खुद से रज़ाकाराना तौर पर उन्होंने यूट्यूब के ऊपर भी अपनी ट्रांसमिशन बंद कर दी। इसका मतलब यह है कि जियो टीवी को बाद में अंदाज़ा हो गया कि मामला कितना संगीन है और अवामी रिएक्शन इस पर कितना संगीन आ सकता है। अच्छा, अब इसके ऊपर कुछ और चीज़ें हुई वो भी आपके सामने रख देते हैं। इसके अंदर वसीम अब्बासी साहब जो पहले जियो के अंदर काम करते रहे हैं, अब शायद वी न्यूज़ के लिए काम करते हैं, माशाल्लाह हैं तो ये भी जर्नली सहाफ़ी। लेकिन वो क्या लिखते हैं कि ज़राए के मुताबिक जियो ने पैमरा से तावन करते हुए अपना यूट्यूब चैनल भी रज़ाकाराना तौर पर बंद करने का फ़ैसला किया है, माजरत भी की है और ज़िम्मेदार अफराद के ख़िलाफ़ कार्रवाई भी की गई है। मेरे ख्याल में चैनल को 15 दिन बंद करके पैमरा ने इसे अवामी गैज़ो गज़ब से महफूज किया है, क्योंकि इस तरह के मामलात नाजुक होते हैं और पाकिस्तान में पहले भी इनके नताइज निकल चुके हैं। वसीम अब्बासी असल में ये कहना चाहते हैं, जो मैंने बताया पहले जियो जंग ग्रुप के साथ रहे हैं, अब शायद वी न्यूज़ के साथ हैं। वो यहाँ एक किस्म का पैमरा को एक्यूज़ कर रहे हैं कि बेसिकली पैमरा और जियो टीवी की मिली भगत है। ये जो 15 दिन का सस्पेंड किया है ये असल में जियो टीवी को फेस सेविंग दिया और अवामी गैज़ो गज़ब से बचाया है, क्योंकि इस मामले में अवाम का गुस्सा बहुत ज़्यादा होता है। जियो टीवी का ज़्यादा नुकसान हो जाना था, इसलिए उनको सस्पेंड कर दिया गया है 15 दिन के लिए, ताकि लोग 15 दिन में भूल जाए। याद होगा कल ही मैंने आपको कहा था कि बहुत सारे ब्यूरोक्रेट जब बहुत सारा पैसा खा लेते हैं तो वो कई दफ़ा खुद ही अपने आप को खुडे लाइन लगवा लेते हैं ताकि पहले उसको हज़म कर सकें, और वो अपने आप को ओएसडी या खुडे लाइन पोस्टिंग करवा लेते हैं ताकि पैसा खा लिया अब उसको हज़म कर लें। और इसी तरह का जो हमने मिसाल दी थी उससे मिलती जुलती बात ही अब वसीम अब्बासी पैमरा और जियो के इस अरेंजमेंट पर कर रहे हैं। साथ क्योंकि जियो ने भांप लिया कि मामला बहुत ही ख़तरनाक हो गया तो उन्होंने खुद से ही कहा कि हम अपनी ट्रांसमिशन यूट्यूब के ऊपर भी बंद करते हैं, क्योंकि चलती रही, आवाम को नज़र आती रही तो कहीं एक्शन और रिएक्शन बहुत शदीद ना हो जाए। ये तो एक बात हो गई। उसके बाद आगे सुन लीजिएगा,
जियो न्यूज़ के खिलाफ एहतजाज की कॉल दे दी गई। जामिया मस्जिद रहमानी आपपारा ता जियो न्यूज़ दफ्तर इस्लामाबाद तक एहतजाज होगा। मौलाना अहमद लुधियानवी ग्रुप की जानब से कॉल दी गई है। ये सिर्फ एक नहीं, और भी मौलाना मंजूर और भी बहुत सारे जो उलमा हैं उन्होंने अब कॉल दी है कि इनके खिलाफ एहतजाज किया जाए और जियो टीवी को बंद किया जाए। अच्छा, अब ये सब कुछ है क्या? जियो टीवी पर माजी में भी इल्ज़ामात लगते रहे कि वो बैरूनी, वो यूरोपीय यूनियन हो, वो यूएसएड हो, और उसके साथ साथ ऐसे इल्ज़ामात भी लगते रहे कि बैरूनी एनजीओ से पैसा लेके वो पाकिस्तान के अंदर LGBTQ और दूसरी बहुत सारी ऐसी मुहिमें जो हैं वो चलाते रहे हैं जिनके ऊपर कई लोकल जो उलमा हैं उनको एतराज़ात हैं। और ज़ाहिर है जो सेकुलर वहाँ पर लोग हैं वो उसकी बड़ी वाह करते हैं कि जियो बहुत अच्छा कर रहा है। माजी में जियो पर यह भी इल्ज़ामात लगे कि उन्होंने ऐसे ही बैरूनी सरमायाकारी के ऊपर वो अमन की आशा इंडिया और पाकिस्तान के दरमियान अमन होना चाहिए, और वो जो आशा थी वो भी किसी और की आशा थी। सिर्फ जियो किसी और की आशा को आशा बनाकर चला रहा था। इस्लाम वाला आयशा नहीं, आशा जो हिंदी का वर्ड है, जिस डिज़ायर, आशा, तो अमन की आशा, तो वो भी इसी तरीके से कहा जाता था कि जियो टीवी का एक फंडेड प्रोग्राम था। इसके अलावा भी और माजी में भी बहुत इल्ज़ामात लगते रहे। अभी तक जो हुआ वो तो मैंने आपके सामने रख दिया, अब इस पर ज़रा थोड़ा तज्जिया कर लें। याद होगा आपको कि बुशा बीबी का जो इद्दत और निकाह का गलीज़ तरीन केस बनाया गया, उसमें किस तरीके से खाबर मानिका को शाजिब खानज़ादा के शो पर बिठाकर वो तमाम गलीज़ प्रोपेगेंडा करवाया गया। हाँ, ये अलग बात है कि जियो बहुत स्मार्ट है, उन्होंने एक जूनियर वकील साहबा, जैसे पॉलिटिकल मुकदमात में कई वकला पेश होते हैं, हमारे मुकदमात होते हैं तो 10-10, 15-15 वकीलों ने अपने वकालतनामे दिए होते हैं। ऐसे ही हमारी एक छोटी बहन जूनियर वकील साहबा को शाजिब खानज़ादा शो पर ले लिया गया। जाहिर है उनके लिए एक्साइटमेंट होगी कि वो इतने बड़े टीवी शो पर जा रही हैं, और उनसे थोड़ा बहुत रिस्पांस लेके बाद में कहा कि देखिए हमने तो बुशरा बीबी के जो की वकील थी उनको भी इसका हिस्सा बनाया। ये ऐसे ही है जैसे मैं कोई बहुत ही गलीज़ तरीन मुहिम जो है वो शाजिब खानज़ादा साहब के ख़िलाफ़ यहाँ से करूँ, ज़ाती निजी किस्म की, और बाद में उनके किसी बंदे से भी 5 मिनट का पॉइंट ऑफ व्यू लेके कहूँ देखिए उनका भी पॉइंट ऑफ व्यू ले लिया। तो ये जियो ये वाली उस्तादी करता है, ये नई नहीं है उनकी, वो सभी को फे समझते हैं और बनाने की कोशिश करते हैं। अच्छा, एक तो इद्दत और निकाह का गलीज़ तरीन जो सारा काम किया गया वो आपके सामने हुआ। उसके बाद सिर्फ यहीं पर मामला नहीं रुका। जब मुझे अगवा किया गया था ISI MI ने, तो उसके बाद एक तरफ तो बहुत अच्छी आवाज़ें थीं, जैसा कि रीमा उमर साहबा, जैसा कि बेनज़ीर शाह साहबा, जैसा कि शहजाद इकबाल साहब, उन सब ने बहुत ही नपे तुले और अच्छे तज्ज़िये किए थे जो मुझे छोड़ दें रूल ऑफ लॉ के लिए, जमहूरियत के लिए, ड्यू प्रोसेस ऑफ लॉ के लिए ज़रूरी चीज़ें होती हैं, उसके साथ उन्होंने पोजीशन ली थी। शायद शाजिब खानज़ादा साहब ने भी एक आध प्रोग्राम में बिल्कुल यही कहा था कि केस के ऊपर फोकस करें, मीन अगर कोई इल्ज़ामात हैं तो उसे कानून के मुताबिक ट्राई करें, शहबाज गिल को गायब ना करें। लेकिन ये एक तरफ ये कर रहा था जियो टीवी, क्योंकि जियो टीवी 10-15% जो है वो मीठा डाल देता है और बाकी शदीद तरीन मिर्च डालता है और आपको तेज़ाब में फेंकता है। जब आप एतराज़ करते हैं तो आपको वो जो मीठा होता है वो दिखा देते हैं कि ये देखें हमारे कुछ लोगों ने आपके लिए अच्छी बातें भी तो की थी। दूसरी तरफ जियो टीवी क्या कर रहा था कि पूरी ट्रांसमिशन जो है वो रन कर रहा था फेक न्यूज़ पर। शहबाज गिल ने ये कह दिया, शहबाज गिल ने वो कह दिया, ये इकबाल जुर्म कर दिया, वो कर दिया। पूरा अखबार जो था वो, जिनको मैं मुनाफिक कहता हूँ अंसार अब्बासी साहब, उनके तवस्सुत से हेडलाइंस जियो लगा रहा था। पूरा अखबार झूठ पे छाप रहा था, पूरे बुलेटिन झूठ पर जारी कर रहा था। लेकिन हाँ, ये ज़रूर है कि बीच में कुछ आवाज़ें, जैसे मैंने नाम लेके बताया कि उन्होंने मुनासिब बात की, मज़हर अब्बास साहब ने भी मुनासिब बात की, उनका भी मैंने आपको बताया कि ये मुनासिब भी थी, लेकिन जो एडिटोरियल लाइन थी, जो हेडलाइंस थी, जो बुलेटिन थे, उनमें पूरा जहर जो है वो बेचा जा रहा था। हर तरह की इल्ज़ाम तराशी, और माजी में भी हम सबकी जो ख़वातीन हैं घरों की, उनके ख़िलाफ़ इसी तरह की कैंपेन्स चलती रहीं। हैविंग सेड दैट, सब कुछ कह दिया, जो अभी तक फैक्ट हुए बयान किए, जो इस केस में हुआ वो भी आपके सामने रख दिया, जो हमारे साथ हुआ वो भी आपके सामने रख दिया। अब आगे चलते हैं। कुरान ये वाज़े तौर पर हमें कहता है, और इमरान खान बार बार ये अपने जलसों में बताते रहे कि किसी से इतनी नफ़रत मत करो कि उससे इंसाफ ना कर सको। यही मामला अब हम सबको भी सोचना है, तहरीक इंसाफ के फॉलोअर्स हों या आम पाकिस्तानी हों, कि जियो टीवी से जो उनके दूसरे कारनामे हैं उससे इतनी नफ़रत मत करो कि उनके साथ इंसाफ ना कर सको। अब ये जो सारा मामला हुआ, इसमें जियो टीवी ने गैर मशरूत माफ़ी मांगी है।
جیو ٹی وی نے کہا کہ ہم سے غلطی ہوئی ہے, ہم نے جو ذمہ داران ہیں ان کے خلاف کارروائی کی ہے اور ہم اس پر معافی مانگتے ہیں. میرے خیال میں جب جیو ٹی وی نے معافی مانگ لی تو ہمیں جیو ٹی وی سے یا نون لیگ سے بہتر انسان ہونے کا یا بہتر ایک سٹیزن ہونے کا ثبوت دینا چاہیے, اور اس بہت ہی سینسٹیو معاملے پر مزید آگ نہیں بھڑکانی چاہیے, کیونکہ اس میں لوگوں کی زندگیاں انوالو ہیں, لوگوں کی روزی روٹی انوالو ہے, لوگوں کے خاندانوں کی زندگیاں انوالو ہیں. تو ہمیں ایسا نہیں کرنا چاہیے سب کو مل جل کے کہ اس نفرت کو اتنا دور لے جائیں کہ معاملہ ایسا بھڑک اٹھے کہ بعد میں کسی سے کنٹرول نہ ہو. غلطی ہوئی, انہوں نے بھی مانی, اور غلطی بھی ہوئی, اس سے لوگوں کا دل دکھا, انہوں نے بھی مانا اور لوگوں نے بھی اپنے ریئیکشن میں بتایا. اس غلطی کو کوئی انڈرمائن نہیں کر رہا. میں نے پوری تفصیل سے آپ کو بات اس لیے کہی کہ کہیں میرے پہ فتویٰ نہ لگا دیجئے کہ میں اتنی بڑا یہ جو کچھ بھی ہوا اس پر میں جیو ٹی وی کی سپورٹ کر رہا ہوں. میں تو صرف آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم رحمت للعالمین بن کر آئے. وہ رحمت کا سماں ہے پوری کائنات کے لیے, اس لیے انہی کے نام کے توسط سے اس معاملے کو جب غیر مشروط معافی مانگی گئی ہے تو اب درگزر کرنا چاہیے, آگے بڑھنا چاہیے. اور اس میں ریکویسٹ کروں گا جو بہت ہی معتبر علماء ہیں وہ اپنا کردار ادا کریں, کیونکہ اس میں لوگوں کی, میں نے پہلے بھی کہا کہ زندگیوں کا سوال ہے. یہ معاملہ بھڑک اٹھا تو بہت دور جائے گا. بھلے پیمرا جیو اس ٹائم چلاکی کر رہے ہیں, نہیں کر رہے, کیا کر رہے, جیسے وسیم عباسی صاحب نے کہا, ان سب باتوں کو چھوڑ دیں. آپ انصاف سے ترازو کو پورا تولیں, اور تبھی مزہ آتا ہے انصاف کرنے کا جب آپ کا مخالف ہو جس نے آپ کے ساتھ بدترین سلوک کیا ہو. یہ ساری چیزیں آج میں نے منافقت کے ساتھ نہیں دہرائیں, یہ ساری چیزیں آپ کو اس لیے بتائیں کہ ہمیں ایک ایک زخم یاد ہے جو آپ نے ہمیں دیا ہے. اس کے باوجود اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اتنا ظرف دے کہ ہم پھر بھی آپ کے معاملے میں پورا تول سکیں. اچھا, مزے کی ایک اور بات ہے, جیو ٹی وی کو ذرا سا تنقید کرو, شاذب خانزادہ صاحب پہ تنقید کی تو فوراً ٹویٹر پر آئے اور مجھے یاد کروایا کہ جب آپ کو اغوا کیا گیا تھا تو میں آپ کے حق کے لیے بولا تھا, یہ آپ کے لیے میں نے مثبت بات کی تھی. میں نے اس وقت بھی شاذب خانزادہ صاحب کو کہا تھا کہ وہ آپ کسی اصول کے لیے بولے ہوں گے, میرے پر تو آپ نے کوئی احسان نہیں کیا. یہی رول اس وقت ہم پر بھی صادق ہے. یہ جو میں کہہ رہا ہوں کہ جیو کے معاملے میں مزید نفرت نہیں پھیلانی چاہیے, اس کا کل کو مجھے جیو سے کوئی ریوارڈ نہیں چاہیے, نہ میں کبھی یہ دہراؤں گا کہ آپ کے اوپر ہم نے یہ احسان کیا تھا, کیونکہ یہ کم ظرفی شاذب خانزادہ تو کر سکتے ہیں, ہم نہیں کر سکتے, کیونکہ ہم یہ جیو پر مہربانی نہیں کر رہے. ہم اپنے اللہ کے حضور یہ بالکل پوری ایمانداری سے سوچتے ہوئے یہ بات کر رہے ہیں کہ یہ بات ہی اس وقت درست بات ہے, یہی حق کی بات ہے. اسی بات کے ساتھ اس وقت کھڑے ہونا چاہیے اور اسی بات کو کرنا چاہیے. جب آپ ایک اصولی بات اصول کو سمجھتے ہوئے کرتے ہیں تو پھر اس کا صلہ آپ اللہ کی ذات سے مانگتے, انسانوں سے نہیں مانگتے. کم ظرف لوگ جو ہیں وہ انسانوں کو جتاتے ہیں. تو ان کم ظرف لوگوں کو میں یہ بتا دوں کہ جہاں آپ توتی سے یہ چھوٹی چھوٹی باتیں حق میں کر رہے تھے, وہاں آپ بڑے والے باجے سے ہیڈ لائنز اور بلیٹنز رن کر رہے تھے, سب جھوٹ کے اوپر مبنی. ہاں, اگر ہم میڈیا کو نہ سمجھتے ہوتے تو پھر آپ ہمیں پھے بنا لیتے. ہم میڈیا کو اچھی طرح سے سمجھتے ہیں, اس لیے ہم پھے نہیں بنا رہے. اور یہ بھی بتا دیں کہ ہم آپ کے ساتھ ذاتی کیمپینز رن نہیں کرتے آپ کی طرح, نہ انشاءاللہ کریں گے. اور اس معاملے پر جو انصاف کی بات ہے, آپ کی سپورٹ کی بات نہیں ہے, انصاف کی بات ہے کہ یہاں صلہ رحمی کی بات ہونی چاہیے, صلح صفائی کی بات ہونی چاہیے. جو بھی یہ سب کچھ کر رہا ہے یہ معاملات بہت دور چلے جائیں گے, اس معاملے کو یہیں روکنا چاہیے. یہ میں آپ سب سننے والوں سے بھی التماس کروں گا کہ اس معاملے کے اوپر افہام و تفہیم کی طرف بات لے کے جانی چاہیے. میرا نہیں خیال کہ یہ غلطی قصدن ہو گئی, اب اس پر درگزر ہونی چاہیے. آگے چلتے ہیں. اگلی خبر پنجاب اسمبلی سے, جہاں پر ملک احمد خان ڈٹ گئے. جی ہاں, ملک احمد خان نے آج سوال کیا کہ یہ جو ڈریکونین قسم کا لا لے آئے ہیں, جو گنڈا آرڈیننس تھا ایوب خان کا, یا اس سے پہلے انگریز بہادر نے جو اسی طرح کے قوانین لائے تھے, نو آبادیاتی جو قوانین تھے ہم پر, جب ہم غلام تھے تو ہم پر جو قوانین تھے, یہ کس طرح کا قانون لے آئے ہیں. اور مجھ سے آپ نے پوچھا تک نہیں, مطلب اسپیکر کی پرمیشن نہیں لی آپ نے کمیٹی میں بھیجنے کی, تو یہ کس طرح کا لا لے آئے ہیں. اسپیکر صاحب نے کیا کہا سنیے. ممکن نہیں ہے کہ 1271 کے دور کا قانون بحال کیا جائے, وہ تو نوآبادیاتی نظام کا قانون تھا. اب میرا نہیں خیال کچھ مس رپورٹ ہو سکتا ہے. یہ قانون اس شکل میں, جیسے اس اخبار کے تراشے میں, اس شکل میں لانے کا مطلب یہ ہے کہ جو 1959 میں گنڈا ایکٹ کے قانون کو ایوب خان نے میجسٹریٹ کے ساتھ, اور 1781 میں برٹش راج میں آپ کو پتہ ہے کہ وہ ٹرائبلز پورے ٹرائب کو
क्रिमिनलाइज करते थे, तो उनको इंडिविजुअल पे जाने की तो इंग्लैंड की लॉ रिपोर्ट कमेटी ने कॉलोनियल टाइम में इजाजत नहीं दी थी. कैसे हो सकता है? मेरा ख्याल है देयर इज सम मिसअंडरस्टैंडिंग इन दिस. सुन लिया आपने. तो ये तो वाजे कर दिया उन्होंने कि उनको इस बात का कोई इल्म नहीं. ये वैसे अच्छा किया स्पीकर ने कि उन्होंने अपने आप को इससे अलग कर लिया. उसके बाद जो साहब, इनको महमूद रांझा उनका नाम है, फॉर्म 47 पर ये भट्टी साहब से जीते हुए हैं, अहमद भट्टी से गालिबन. हारे थे 40-50 हज़ार वोटों से, लेकिन फिर फॉर्म 47 पर अगले दिन इन्हें जिता दिया गया था. महमूद रांझा जो हैं, उन्होंने एक प्रोग्राम के अंदर कह दिया, क्योंकि सब ने कहना शुरू कर दिया कि उनका लॉ है जो उन्होंने पेश किया था असेंबली के अंदर, उन्होंने भी अब इससे अपने आप को डिस्टेंस कर लिया और ये कहा कि उनका नहीं है, ये तो मरीम नवाज साहबा ने बनाया है, मतलब उनकी कैबिनेट ने बनाया, मरीम नवाज की मुशावरत से बना, उनकी अप्रूवल से आया. मेरे ज़िम्मे लगा था कि असेंबली में पेश कर दे, मैंने कर दिया. मेरा बिल नहीं है, मुझे इसके बारे में कुछ पता नहीं है. जब टेलीविज़न पर उनसे सवालात पूछे गए तो उन्होंने कहा कि मेरे इल्म में कुछ ज़्यादा नहीं है, मैंने नहीं बनाया ये. उसके बाद अब ये है क्या, थोड़ा सा ये तो आपको पता चल गया कि आप छींक भी मारेंगे तो आपको ऐसा आपके साथ सज़ा दी जाएगी कि आपकी सफरी पाबंदियाँ, जायदाद जब्त, बैंक अकाउंट्स मुंजमद, मैं पहले भी बता चुका हूँ पिछले व्लॉग में, आपके सोशल मीडिया अकाउंट्स मुंजमद, आपका फ़ोन ले लिया जाएगा, आपको एक कड़ा पहना दिया जाएगा डिजिटल, आप जहाँ जहाँ जाएंगे हुकूमत को पता होगा, आपका DNA लिया जाएगा, फिंगरप्रिंट्स लिए जाएंगे, और भले आपको कसूर ये बना दिया जाए कि आपने किसी को गाली दी, आपने किसी को, वो अल्ताफ़ हुसैन का नहीं कमेंट हम चलाते, ये क्या हरामीपन चल रहा है, आप ऐसी चीज़ भी कहीं पर पोस्ट कर देंगे तो आपके ऊपर ये लगा देंगे. आप किसी को कुछ भी कह दें, वो कह सकते हैं कि ये तज़हीक अमेज़ बात आपने की है. आप मरीम नवाज़ को कह दें कि ये सबकी चुड़ैल माँ है, तो बस आप मारे गए. आपके ऊपर इस तरह का जुल्म होगा कि आपने सोचा नहीं होगा, आपको लगेगा कि आपको तो जीने का भी हक नहीं है. अब इसमें होगा कौन कौन जो ये डिफ़ाइन करेगा कि आपने जुर्म किया है कि नहीं. इसमें डिवीज़न की सतह पर कमिश्नर, RPO या CPO, स्पेशल ब्रांच का नुमाइंदा, पुलिस होती है स्पेशल ब्रांच, CTD का नुमाइंदा, ये भी पुलिस ही होती है लेकिन होती चौधरी साहब के कंट्रोल में, वैसे तो सब कुछ ही चौधरी साहब के कंट्रोल में है. वफाकी हुकूमत की इंटेलिजेंस एजेंसी का नुमाइंदा, मुतल्लका ज़िला का एडिशनल कमिश्नर, AC, नाम बहुत बड़ा होता है, एडिशनल कमिश्नर लगता है कि जैसे पता नहीं क्या है, लेकिन बहुत ही वो आप ये कहें कि अंडे से अभी चूज़ा निकला होता है. बिल्कुल जो नए नवेले अफसरान होते हैं, बिल्कुल नाजुक कोंपलें होती हैं, उनको अभी कुछ ख़ास पता नहीं होता, उन बेचारों को जो सीनियर्स कहेंगे वो यस सर कह के करते जाते हैं. तो जो असिस्टेंट कमिश्नर, फिर एडिशनल कमिश्नर, फिर कमिश्नर, ये मैंने एडिशनल कमिश्नर को सबसे छोटा कह दिया, असिस्टेंट कमिश्नर माजरत. तो फिर इसी तरीके से ज़िले सतह पर डिप्टी कमिश्नर, असिस्टेंट कमिश्नर्स, ये सारे आ जाएंगे. और अब आप सोचिए, ये उमर दराज गोंदल कह रहे हैं कि ये सारे के सारे तो हुकूमत के मातहत हैं, लेकिन आपने इन्हें इख्तियारात जजेस वाले दे दिए हैं, ये किसी की भी बलि चढ़ा देंगे, किसी पोस्ट के ऊपर, किसी बात के ऊपर, ये उसका बैंक अकाउंट जब्त, जायदाद जब्त, उसके बैंक से पैसे निकाल लो, उसका सोशल मीडिया बंद कर दो, उसको कड़ा लगा दो, उसको जेल में डाल दो, उसके सफ़र पर पाबंदी लगा, मतलब सब कुछ बंद, उसका सिर्फ सांस लेने की इजाज़त, बाकी सब कुछ उसका आप बंद कर दो. और इसमें यह भी कहा गया कि मज़ीद भी, मतलब अभी तो ये कहा ना कि तज़हीक अमेज़ पोस्ट, गाली, फलां फलां, उन्होंने कहा मज़ीद भी इन अफसरान को अगर कोई चीज़ आपकी गलत लगती है तो आपको इम्प्लीकेट कर सकते हैं. मतलब जुर्म का जो डेफिनेशन है वो भी इन अफसरान ने बनानी, और अफसरान कौन है? जो हुकूमत के मातहत है. मतलब कि अब मरीम नवाज़ के इमा पर आप पंजाब में जिएंगे और मरेंगे, बाकी कुछ नहीं होगा. मलिक अहमद ख़ान इसके ख़िलाफ़ खड़े हुए हैं, हम उन्हें शाबाश देते हैं, भले हमारी ज़ाहिर है और बातों के ऊपर बहुत तनकीद है, जो कुछ वो करते हैं उन पर हमारी कोई तईद नहीं, लेकिन इस बात पे वो स्टांस ले रहे हैं तो अच्छा स्टांस ले रहे हैं. यहाँ ये याद रखिए कि मरीम नवाज़ का दफ्तर, हमने कल ही आपके सामने फ़र्क वड़ाइज की खबर रखी थी कि मरीम नवाज़ का दफ्तर जो है वो भरपूर तरीके से मलिक अहमद ख़ान को भी इम्प्लीकेट करने की कोशिश कर रहे हैं, और मलिक अहमद ख़ान शायद उन चंद आवाज़ों में से एक आवाज़ हैं जो मरीम नवाज़ के सामने उस तरीके से सरनगू नहीं होते जैसे बाकी सब लोग हो चुके हुए हैं. इसलिए अब मलिक अहमद ख़ान ने पूछा कि मुझे बाईपास ही कर दिया आपने असेंबली में, उनको भी पता नहीं था. और फिर उन्होंने सवालात पूछे कि क्या इसमें वाकई आप कमिश्नर को, RPO को, DPO को ये तमाम इख्तियारात दे रहे हैं? तो आगे से अरशद मलिक, जो नून लीग के नुमाइंदे थे, वही नोट पे तस्वीर लगाने वाली बोंगी जिन्होंने मारी थी, उन्होंने कहा जी बिल्कुल ऐसा ही है.
اس پر اسپیکر خاموش رہے. انہوں نے کہا اب میں اس پر کیا کہہ سکتا ہوں. لیکن یہ ایک بہت ہی ڈریکونین قسم کا لا ہے, بہت ہی غلیظ لا ہے. یہ اگر پاس ہو گیا تو ظاہر ہے پنجاب کے اندر لوگوں کے لیے سانس لینے کی جگہ بھی نہیں ہوگی, بلکہ کسی نے اس پر یہ تبصرہ کیا ہے کہ صرف وہی بے قصور ہوں گے جو بھی پیدا نہیں ہوئے. جو شخص پنجاب میں جس کی پیدائش ہو چکی یا وہ ایک دن کا بچہ بھی ہے, اس کے اوپر بھی یہ ایسے الزامات لگا کے ان کی زندگی تنگ کر سکتے ہیں کہ آپ کی سوچ ہے اس قانون کے بعد. اچھا جی, پھر نعیم اشرف بٹ صاحب پھر کہہ رہے ہیں کہ اس منگل کو نورین خان نیازی صاحبہ کے لیے اڈیالہ جیل کے دروازے کھلے ہیں. علیمہ خانم کہتی ہیں صرف ایک بہن کیوں ملے, ہم سب بہنیں ملتی ہیں. میں کہتا ہوں اتنے عرصے سے ملاقاتیں بند ہیں, کوئی ملے اور عمران خان صاحب کس حال میں ہیں یہ قوم کو بتائیں. ظاہر ہے یہ خبر جو ہے وہ نعیم اشرف بٹ صاحب کو جرنلز نے ہی فیڈ کی ہوگی. اب وہ چاہتے ہیں کہ عمران خان سے ایک بہن جو ہے وہ بے شک مل لیں. اچھا, یہاں پر یہ ذہن میں رکھیے گا کہ شاید تب تک منگل تک خیبر پختونخوا کا بجٹ شاید پاس ہو چکا ہو, اور یہی کیا جانا تھا. میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مکمل بجٹ جو ہے وہ پاس کروانے سے پہلے کسی کی ملاقات جو ہے وہ نہیں کروائی جانی تھی. تو ابھی تک خیبر پختونخوا کا بجٹ پاس ہو چکا ہوگا, اور میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ آلدو کے مزمل اسلم صاحب نے یہ کہا کہ ہم پیسے تب تک نہیں دیں گے جب تک عمران خان کی ملاقات نہیں ہوگی. لیکن میں آپ کو بتا چکا ہوں کہ وہ سب, اور میں کیا, رانا ثناء اللہ بتا چکے ہیں, اورنگزیب صاحب بتا چکے ہیں, شکریہ ان کے ادا کر چکے ہیں. یہ بھی پہلے خاموش رہے اس شکریہ پر. سب کچھ وہ تو جب ہم نے یہاں سے شور مچایا تو ان کو پھر جواب دینا پڑا, اور انہوں نے پھر یہ کہا کہ ہاں ہم 175 ارب نہیں دیں گے, ہم جو سرپلس ہے وہ بھی نہیں دیں گے. لیکن اصل میں یہ سب کچھ مان چکے ہیں اور انہیں ڈفرنٹ ہیڈز کے اندر پارک کر چکے ہیں. تو اس لیے جو مزمل اسلم صاحب ہیں وہ میرا خیال ہے اس سے پہلے تک بجٹ پاس کروا چکے ہوں گے. اس کے بعد یہ نورین خان نیازی صاحبہ کی ملاقات کو کھولیں گے. پہلی بات تو یہ میرے خیال میں. بہرحال پھر بھی اگر ایک بہن کو بھی ملاقات کرنے دیں تو علیمہ خانم صاحبہ کا بھی جو بات ہے اس میں وزن ہے کہ یہ عدالت کے پورے فیصلے کو ہی بدلنا چاہتے ہیں صرف ایک کی ملاقات کروا کے. بہرحال یہ فیملی کا ڈیسیجن ہے, اس پر میں زیادہ بات نہیں کہہ سکتا کہ ایک کو ملنے جانا چاہیے یا سبھی کو ملنا چاہیے. یہ انہی پر چھوڑتے ہیں کیونکہ فیملی کو یہ ڈیسیجن کرنے دیں. لیکن یہ میں واضح ہوں کہ یہ جان بوجھ کر بجٹ پاس ہونے کے بعد دیکھ لیجئے ملاقاتوں کی طرف جا رہے ہیں. انہوں نے سارا کام اپنا واردات جو ہے وہ ڈال لی ہے, اور ہمارے لوگوں نے ڈالنے دی ہے, وعدے کیے ہیں, اور اس سب کے اندر اپنی شمولیت ظاہر بھی کی ہے اور شمولیت دی بھی ہے. آگے چلتے ہیں جی. اگلی خبر یہ ہے کہ پی ٹی آئی نے آزاد کشمیر سے 33 نشستوں پر امیدواروں کو ٹکٹ جاری کر دیے. مہاجرین کی 12 نشستوں پر فی الحال ٹکٹس جاری نہیں کیے گئے. اب اس پر بیرسٹر گور خان صاحب نے بھی ایک ٹویٹ کیا ہے, اور انہوں نے کہا ہے کہ جن لوگوں کو اعتراضات ہیں ٹکٹوں پر وہ ہمارے پاس اپنی شکایات درج کروائیں, اور ہم اگلے 3-4 دنوں میں ان شکایات کو سنیں گے, اور پھر 29 جون شام 4 بجے تک پی ٹی آئی کے دفتر میں آپ یہ اپیلیں جمع کروا دیں, اور ہم 2 جولائی کو ان اپیلوں کے اوپر فیصلے کر کے حتمی ٹکٹوں کی فہرست جو ہے وہ جاری کر دیں گے. آپ دیکھ رہے ہیں نا کتنی تیزی ہو رہی ہے. جو کشمیر ہے اس نے ٹکٹیں فائنل بھی کر دی اور فائنل کر کے خط بھی لکھ دیا مرکزی دفتر کو, اور مرکزی دفتر نے بھی فوری طور پر اس کے اوپر ٹویٹ کر دیا کہ 29 تک آپ جمع کروا دیں. 29 آج ہی ہے, آج ہی جمع کرا دیں, 2 کو ہم فائنل ٹکٹیں جاری کر دیں گے. پی ٹی آئی کو استعمال کیا جا رہا ہے کشمیر کے سارے معاملے میں, اور بدقسمتی سے ہماری لیڈرشپ اس میں استعمال ہو رہی ہے. عمران خان کے نام کو استعمال کیا جا رہا ہے, عمران خان کے کاز کو استعمال کیا جا رہا ہے. ہم نے آپ کو پہلے ہی کہا تھا کہ یہ کیا جائے گا, کیونکہ جرنلز نے جو سازش کھیلی کہ کشمیر کی ہائی کورٹ سے اب پی ٹی آئی کو الیکشن لڑنے کی بھی اجازت ہے اور بلے کا نشان بھی ہے. مقصد صرف یہ کہ جو گند مارا ہے کشمیر کے اندر اس میں اب پی ٹی آئی کو آگے کر کے تو اس کے اوپر وہ گند سارا پھینکنے کی کوشش کی جا رہی ہے. آپ کو پتا بھی ہے کہ الیکشن لڑنا کہ کیا ان کا دل کرے گا تو فارم 47 پر آپ کو ہرا دیں گے. میں نے آپ کو میرا تجزیہ یاد رکھنا ہے کہ میں نے آپ کو کہا تھا کہ 10% چانس ہے حکومت ہی نہ ان کو دے دیں, جیسے حالات وہاں پر خراب ہیں, کہیں آپ ہی حکومت بنائیں. یاد کیجئے میں نے آپ کے سامنے یہ تجزیہ کیا تھا. اور باقی زیادہ چانسز اس بات کے ہیں کہ حکومت جو ہے وہ ان کو شاید نہ دیں لیکن چند سیٹیں جتوا دیں اور پھر انہیں بھی سسٹم کے اندر ڈال دیں, تاکہ پی ٹی آئی کا جو پولیٹیکل کیپٹل عمران خان کا وہ استعمال کریں, جو قتل و غارت کی ہے, جو وہاں پر اس وقت شورش کھڑی ہوئی ہے, اس کو دبانے کے لیے. میرے نزدیک پی ٹی آئی کی لیڈرشپ کا یہ رویہ بہت ہی افسوسناک ہے. یہ وارن ہونے کے بعد بھی کہ یہ سب کچھ کیا ہو رہا ہے, اس کے باوجود وہ وہی کر رہے ہیں جو جرنلز نے انہیں کرنے کو کہا ہے, کم از کم ڈیزائر کی ہے. تو یہ انفارچونیٹ ہے جس طرف ہم چل نکلے ہیں. آگے چلتے ہیں. کراچی میں بھارتی حمایت یافتہ تنظیم کا رینجرز کیمپ پر حملہ, جوابی کارروائی میں 3 دہشت گرد ہلاک.
اچھا، اس میں ISPR نے یہ بھی بتایا کہ رینجرز کیمپ پر حملہ ناکام بنا دیا ہم نے، اور 3 دہشت گرد ہلاک کر دیے، 1 افغان دہشت گرد بھی ہم نے گرفتار کر لیا ہے۔ اچھا، یہ ورڈ یہاں پر ISPR نے استعمال کیا کہ ناکام بنا دیا۔ اب آگے سنیے گا، انہوں نے کہا کہ دھماکے کے بعد مرکزی گیٹ سے داخل ہونے کی کوشش کر رہے تھے، جسے ناکام بنایا۔ کارروائی کے دوران پاکستان رینجرز کے 3 جوان شہید ہو گئے، جبکہ 4 اہلکار زخمی ہوئے۔ 3 دہشت گرد ہلاک ہوئے ہیں اور 3 ہی جوان شہید ہوئے ہیں، اور ISPR آپ کو بتا رہا ہے کہ یہ حملہ ناکام بنا دیا۔ اب مجھے آپ کامنٹس میں بتائیے گا ضرور کہ ناکام اور کامیاب کیا ہوتا ہے۔ 3 ہمارے جوان شہید ہو گئے وہاں پر اور حملہ ناکام ہے۔ حملہ ہو گیا، پتہ نہیں وہ کہاں سے چلے، وہ افغانستان کے بارڈر سے چلے، افغانستان کے اندر سے چلے، وہ کہاں سے چلے، وہ پہنچے کراچی، انہوں نے حملہ کیا، انہوں نے ہمارے 3 لوگوں کو شہید کیا، متعدد کو زخمی کیا، بلڈنگ تباہ کی، ہم نے حملہ ناکام بنا دیا ہے۔ کون لوگ ہو تسی؟ آگے چلتے ہیں، اگلی خبر سن لیجئے۔ رہنما پیپلز پارٹی سینیٹر سردار عمر گرگیج، ان کا خطرناک انکشاف۔ اس وقت بلوچستان کے پہاڑوں میں 1 لاکھ سے زائد افراد موجود ہیں۔ روزانہ بڑی تعداد میں لوگ پہاڑوں کا رخ کر رہے ہیں۔ نوجوان ڈگریاں ہاتھ میں لیے بغاوت کی راہ اختیار کر رہے ہیں۔ ان لوگوں کو ابھی بھی سنبھال لیں، معاملات کہیں خراب نہ ہو جائیں۔ بہت خطرناک انکشاف ہے کہ 1 لاکھ لوگ جمع ہو گئے ہیں بندوقوں والے۔ چلے نمبر ہو سکتا کم، انہوں نے ایگزیجوریٹ کر دیا ہو، اگر 20,000 بھی ہے، چلے لاکھ میں سے 50 نہیں، 1000 نہیں، اگر 20,000، اگر 10,000 بھی ہے، اٹس اے ہیوج نمبر۔ تو واقعی آپ کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور بلوچستان میں معاملات کو ٹھیک کرنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ آگے سن لیجیے گا، ضلع دکی، یہ سب بلوچستان کی خبریں ہیں۔ ضلع دکی میں 2 افراد اغوا، ضلع ہرنائی میں 5 افراد قتل، ضلع قلعہ عبداللہ میں 6 افراد قتل، مانگی ضلع زیارت میں 4 افراد اغوا، 1 قتل، ضلع کوئٹہ میں متعدد ٹارگٹ کلنگ، نوشکی میں درجنوں ٹرک نظر آتش، نوشکی میں مسافر بس نظر آتش، ہب کوئٹہ شاہراہ پر فائرنگ، بھاگنے والے خاندان کا ایکسیڈنٹ، 7 افراد ہلاک، سرانان میں نامعلوم افراد کا گاڑیوں کو لوٹنا، ہب کوئٹہ شاہراہ پر لوگوں سے SUVs چھین لی گئیں، اور ساتھ ہی ایک فیملی جو راستہ بھول گئی تھی، 2 ننھے بچے، بیوی اور شوہر، اس میں بیوی شدید زخمی، شوہر کو مار دیا گیا، ننھی بچیاں بچ گئیں۔ یہ بلوچستان کے پچھلے چند دنوں یا چند ہفتوں کی خبریں، چند خبریں ہم نے آپ کے سامنے رکھی ہیں۔ یہ بلوچستان کے حالات ہیں، لیکن دوسری طرف ذرا سنیے گا پریورٹیز کیا ہیں۔ پریورٹیز سنیے گا، جناب بڑے ہی محترم لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم صاحب کا بیان۔ انہوں نے کہا کہ سابق فوجیوں کی پینشن کم ہے، اس کے باوجود ہم اپنی فوج اور حکومت کے ساتھ ہیں، ہمارے اندر روحانی طاقت اور جوش جذبہ ابھی بھی موجود ہے۔ یہ بھی شاعر کہہ رہا ہے کہ سانو بھی ساڈا حصہ دیو، ہماری پینشن بھی بڑھاؤ، جو نئے آنے والے ہیں انہوں نے انی مچا دی، ہمیں بھی کچھ دو۔ تو ان سارے حالات کے باوجود لیفٹنٹ جنرل ریٹائرڈ عبدالقیوم کہہ رہے ہیں، یہ بھی نون لیگی ہیں، یہ کہہ رہے ہیں کہ سانو بھی کچھ دو۔ ایک ایکس سروس مین سوسائٹی تھی جو ریٹائرڈ فوجی افسران اور اہلکاروں نے اپنی سوسائٹی بنائی ہوئی ہے، وہ کیونکہ انڈیپینڈنٹلی کام کرتی تھی، چودھری صاحب کو پسند نہیں تھی، چودھری صاحب نے ایک 2 نمبر قسم کی ایکس سروس مین سوسائٹی بھی بنوا دی جو عبدالقیوم صاحب کی لیڈرشپ میں کام کرتی ہے، اور وہ چودھری صاحب کی مرضی کے بیانات دیتی ہے جو چودھری صاحب کو چاہیے۔ آخری خبر آپ کو دے دیں، جو کچھ اس وقت ہو رہا ہے ایران اور امریکہ کے مابین، دوبارہ سے جھڑپیں ہو رہی ہیں۔ وجہ یہی بنی ہے کہ امریکہ کی انڈرسٹینڈنگ یہ ہے کہ آبنائے ہرمز کے اوپر ویٹو پار نہیں ہے ایران کے پاس۔ انہوں نے جو سفری جہاز ہیں وہاں پر، آئل ٹینکرز ہیں یا مال بردار جہاز ہیں، ان کو عمان کے پاس سے گزارنے کی کوشش کی۔ ایران نے جو راستہ بنا کے دیا ہے وہ اپنی کوسٹل لائن کے ساتھ ساتھ دیا ہے تاکہ تمام نقل و حرکت جو ہے وہ ایران کے کنٹرول میں رہے۔ ایران کہتا ہے کہ جو ہمارے ساتھ آپ نے معاہدہ کیا ہے اس میں آپ نے ہماری جو ثوابدید ہے، جو ہمارا اختیار ہے آبنائے ہرمز پر، وہ مانا ہے۔ امریکہ کہتا ہے نہیں، ہم نے نہیں مانا، وہ انڈیپینڈنٹ آزادانہ کوریڈور ہے۔ اب امریکہ نے، امریکی فورسز جو وہاں ہیں، انہوں نے انہیں کہا کہ آپ ایران جو عمان ہے اس کی کوسٹل لائن کے قریب سے گزریں۔ ایران نے کہا ہوا ہے کہ صرف ہماری کوسٹل لائن کے قریب سے جو راستہ ہے اس پر سے گزرنا ہے۔ ایک آئل ٹینکر تھا اور ایک کنٹینر بردار جو جہاز تھا، انہوں نے گزرنے کی کوشش کی، ایران نے اس پر حملہ کر دیا، جس پر امریکہ نے ایران کے ٹارگٹس کیے جو ان کا وہاں پر کوسٹل لائن کے ساتھ انسٹالیشنز تھیں۔ ایران نے واپس کویت کے اوپر متعدد حملے کیے ہیں، اور کہا جا رہا ہے کہ شاید 20 ڈفرنٹ ایسے مقامات ہیں امریکہ سے ریلیٹڈ کویت میں جن کے اوپر ایران نے اپنے میزائل داغے ہیں۔
اب آگے سے کویت کہہ رہا ہے کہ ہماری سوورنٹی کو آپ کیوں تباہ کر رہے ہیں, ہمارا اس میں کیا لینا دینا ہے, کیا قصور ہے. تو یہ سارے معاملات وہاں پر چل رہے ہیں. دوبارہ کہہ رہا ہوں, بڑی جنگ نہیں ہوگی, چھوٹی موٹی جھڑپیں چلتی رہیں گی, کبھی تیل تھوڑا اوپر جائے گا, کبھی نیچے جائے گا, یہ معاملات سالو ہو جائیں گے. لیکن اس وقت ایک بار پھر ایران اور امریکہ کی ایک دوسرے پر جھڑپیں بھی ہو رہی ہیں, اور ایک دوسرے کے اوپر دوبارہ سے حملے بھی ہو رہے ہیں, اور ایک دوسرے کو اکیوز بھی کیا جا رہا ہے کہ یہ دونوں جو جنگ بندی ہوئی ہے اس پر اس وقت عمل پیرا نہیں ہے. ساتھ ساتھ یہ بھی خبر ہے کہ جو سوئٹزرلینڈ میں اس ویکنڈ کے اوپر یہ جو ابھی گزرا ہے اس پر بیٹھنا تھا سب نے, اور ریزیوم کرنی تھی ٹاکس کو ایران امریکہ کے درمیان, وہ بھی ایک بار پھر کینسل ہو گئی ہیں. مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اللہ آپ کا حامی و ناصر ہو. پاکستان زندہ باد.